अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत महफूज होंगे। चंद दिन कबल जावेद चौधरी एक कॉलम लिखते हैं। वो लिखते हैं कि उनके दोस्त ने उनको एक वाक़या सुनाया कि उनकी गली में एक ख़ानदान रहता है। हामंद मुल्क से बाहर मेहनत मजदूरी करता है। उनका एक बेटा है और वो शादीशुदा है लेकिन बेरोजगार है। उनका एक पोता और पोती भी है। खतून बरसों से शुगर की मरीज है लेकिन वो अक्सर अद्वियात और खुराक में बदपरहेजी करती है। इस बदपरहेजी की वजह से उसकी शुगर एक दिन इस हद तक बढ़ गई कि वो वॉशरूम में फर्श पर फिसल कर गिर गई, जिसकी वजह से उसके कूल्हे की हड्डी टूट गई। वो सारी रात वॉशरूम के फर्श पर बेहोश पड़ी रही। बेटा और बहू ऊपर वाली मंजिल पर सोते रहे। सुबह खतून को उठाया गया लेकिन बेटा और बहू इतने नालायक निकले कि माँ को डॉक्टर तक न ले जा सके। वो 2 दिन टूटी हुई हड्डी के साथ कुर्सी पर बैठी रही। तीसरे दिन उसकी टांगें सूज गईं। उसे एक डॉक्टर के पास ले जाया गया लेकिन वो डॉक्टर भी इतना नालायक निकला कि उसने मरीज को पेन किलर देकर दोबारा घर भिजवा दिया। चौथे दिन उसकी टांगों में गैंग्रीन हो गया। उसे अस्पताल ले जाया गया। जहर फैलना शुरू हो चुका था। डॉक्टरों ने पांव काटने की खबर सुना दी। फैमिली डर गई और उन्हें उठाकर किसी दूसरे अस्पताल ले गई लेकिन उस अस्पताल में सर्जन मौजूद नहीं था। आखिरकार खतून को दोबारा वापस घर लाया गया लेकिन उसके बाद उसकी टांगें गलना शुरू हो गई। मोहल्ले के लोग खतून को एक बड़े डॉक्टर के पास लेकर गए। उस डॉक्टर ने उन्हें इस्लामाबाद का रास्ता दिखाया। जब वो पिम्स अस्पताल पहुंचे तो वहां उनकी बात सुनने के लिए कोई तैयार न था। 2-3 दिन की खवारगी के बाद खतून को दोबारा गुजरात अस्पताल वापस लाया गया लेकिन मरीज की टांगों में कीड़े पड़ चुके थे। अब खतून को बड़ी मुश्किल के साथ द मेजर अजीज भट्टी अस्पताल में मुंतकिल किया गया और एमरजेंसी में दाखिल किया गया। अभी खतून का इलाज स्टार्ट होना ही था कि डॉक्टर के 2 गिरोहों के दरमियान लड़ाई हो गई और बात इस हद तक आगे निकल गई कि उन्होंने आपस में फायरिंग कर दी, जिसकी वजह से जिले का सबसे बड़ा अस्पताल बंद कर दिया गया। सारे मरीजों को अस्पताल से बाहर निकाल दिया गया। उस खतून का स्ट्रेचर भी कॉरिडोर के सामने रख दिया गया और सारा तिबी अमला हड़ताल पर चला गया। बड़ी मुश्किल तरले मिन्नत समाजत के बाद उस खतून को एक रात अस्पताल में गुजारने की इजाज़त मिली। उनके अहले खाना लोगों के दरवाजे पर दस्तक देते रहे और भटकते रहे लेकिन कोई भी उनके बात सुनने के लिए तैयार न था। अल्लाह ताला का करम हुआ कि सुबह उन्हें एक मकामी रिपोर्टर मिल गया। वो उनके साथ अस्पताल आया। उसने MBBS का बंदोबस्त किया। MS छुट्टी पर था। उसने रो दो कर 2 से 3 तिबी अमले के बंदों का भी इंतजाम किया। उस वक़्त तक खतून की टांगें कूल्हे की हड्डी तक गल चुकी थी। खतून की दोनों टांगें काट दी गईं लेकिन वो जख्मों की ताब ना लाते हुए ऑपरेशन टेबल पर ही इंतकाल कर गए। सर्जन ने उन्हें मशवरा दिया कि आप मरीज को फौरन दफना दें, नहीं तो इनका जिस्म टुकड़ों में तकसीम हो जाएगा। जब अहले खाना तबूक की तलाश में निकला तो उसे पता चला कि इस अस्पताल के अंदर तबूक की सहूलत भी मौजूद नहीं। वो बड़ी मुश्किल से 3 हिस्सों में बंटे दर्द को कब्रिस्तान लेकर गए और दफनाया। आपको बात बताने का मकसद हरगिज़ ये नहीं कि उसका इंतकाल किस तरह हुआ। ये हमारे अदारों के फेलियर की एक छोटी सी मिसाल है। अगर आप किसी छोटे शहर में रहते हैं और आप खुदा नख्वास्ता बीमार पड़ गए हैं तो यकीन जानिए आप अद्वियात और अस्पताल के लिए तरसते मर जाएंगे। आपको पूरे शहर में सही मशवरा देने वाला एक डॉक्टर भी नहीं मिलेगा। आपको किसी डॉक्टर के हाथ फेंक दिया जाएगा
جو آپ سے اپنی فیس خرید کر کے آپ کو کسی دوسرے پرائیویٹ کلینک بھیج دے گا، اس دوران لواحقین کی جیبیں خالی ہوتی رہیں گی اور اس مریض کی جان کی نقدی اجڑتی رہے گی۔ ہمارے ملک کی طبی سہولیات اور سروسز کا یہ حال ہے کہ ہمارے ملک کے ججز خون پتلا کرنے والے ڈسپرین بھی دوسرے ممالک سے منگواتے ہیں۔ پی ایس ایل کے کھلاڑی، وزراء اور چھوٹے بڑے بزنس مین کورونا کی ویکسین لگوانے سے ڈرتے ہیں۔ ہمارے ملک میں 100 سے زیادہ میڈیکل ریسرچ سینٹر کام کر رہے ہیں، لیکن ان میں سے ایک بھی ایک پیسے کا کام نہیں کرتا۔ پاکستان میڈیکل ریسرچ سینٹر کے ہزاروں ملازمین تنخواہوں اور پینشن کے لیے سڑکوں پر گھومتے پھرتے نظر آتے ہیں، لیکن کسی کے پاس ان کی بات سننے کے لیے وقت ہے ہی نہیں۔ کبھی اگر حکومت طبی سہولیات کا جائزہ لے تو اس کے ہوش اٹھ جائیں گے کہ پاکستان کی طبی سہولیات اور سروسز بالکل کام نہیں کر رہی۔ اس کے علاوہ اگر آپ تعلیم، زراعت، صفائی کے نکاس اور میونسپل سروسز کا جائزہ لیں تو پاکستان کے 10 بڑے شہروں کا کوڑا آپ کو سڑک پر نظر آئے گا۔ کسی بھی شہر کی ٹوٹی کا پانی پینے کے قابل نہیں۔ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، لیکن 70% دالیں دوسرے ممالک سے منگواتا ہے۔ یہ تو اپنی ضرورت کا کوکنگ آئل اور فروٹ بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ پاکستان کی زراعت بیسڈ کاٹن پر تھی، لیکن اب کاٹن بھی دوسرے ممالک سے آتی ہے۔ اگر آپ تعلیمی صورتحال کا جائزہ لیں تو ہمارے ادارے صرف اسناد اور ڈگریاں بانٹ رہے ہیں۔ ڈاکٹر کو ڈاکٹری، انجینئر کو انجینئرنگ اور MBA والے کو بزنس کرنا نہیں آتا۔ ہم بچپن سے دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک کی سڑکیں اور گلیاں بن رہی ہیں، لیکن آج تک نہیں بنی۔ بجلی کی تاریں اور کھمبے آج تک ہماری حکومت پورا نہیں کر سکتی۔ جب کبھی لائٹ جاتی ہے تو پھر چلی جاتی ہے، اور جب آتی ہے تو مین لائنیں اڑا دیتی ہے۔ سردیوں میں گیس کی لوڈ شیڈنگ شروع ہو جاتی ہے۔ پٹرول جمع کرنے والے ادارے وقت پر پٹرول نہیں جمع کر پاتے۔ ہماری اپنی چینی ہے، لیکن حکومت کے ہاتھ میں نہیں۔ ڈالر کا ریٹ بھی مارکیٹ طے کرتی ہے۔ ہمارے ملک کی سمندری حدود کہاں سے شروع ہوتی ہے اور کہاں آ کر ختم ہو جاتی ہے، یہ ہمارے ملک کے مچھیروں کو بھی نہیں پتا۔ اس لیے وہ کبھی ایرانی کوسٹل گارڈز کے تو کبھی نیوی کے ہاتھ چڑھے ہوتے ہیں۔ ہم نے آج تک ایران سے سمگل ہونے والا تیل نہیں روکا اور نہ ہی روک سکتے ہیں۔ یہ سارے سوالات ہمارے ملک کی سروسز پر، ہمارے ملک کی کارکردگی پر ایک سوالیہ نشان ہے۔ بات کرنے کا مقصد آپ کو ہرگز ملک کے حالات و واقعات کے متعلق نا امید کرنا یا پھر ڈرانا دھمکانا نہیں، بلکہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا ملک مکمل طور پر بیمار ہے اور اس کے علاج کے لیے آج تک کوئی جامع پالیسی نہیں بنی۔ ہم میں سے ہر شخص کسی نہ کسی فیلڈ میں کام کر رہا ہے اور وہ ایمانداری کے تقاضوں کو کسی نہ کسی طرح ٹھکرا رہا ہے۔ وہ رشوت کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، وہ سفارش کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے۔ ہم میں سے کوئی شخص بھی لائن میں نہیں لگنا چاہتا، ہم میں سے کوئی شخص بھی اشارے پر کھڑا نہیں ہونا چاہتا، ہم میں سے کوئی شخص بھی ہیلمٹ نہیں پہننا چاہتا۔ اگر ہم اندرونی طور پر اتنے بیمار ہیں تو ہم پھر بیرونی طور پر کتنے بیمار ہوں گے؟ اور اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ بیماری دور ہو جائے تو ہم میں سے ہر شخص اگر اپنی ذمہ داری اور فرائض ایمانداری کے ساتھ سر انجام دینے شروع کر دے تو وہ وقت دور نہیں کہ جس طرح کا پاکستان قائد اعظم نے سوچا تھا اس طرح کا پاکستان اس دنیا کے نقش پر دوبارہ ابھر آئے۔ اور اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم میں سے ہر شخص اپنی ذمہ داری کو ایمانداری کے ساتھ سر انجام دے تو ہمیں سب سے پہلے خود کو بدلنا ہوگا، ہمیں سب سے پہلے خود کو شیشے میں دیکھنا ہوگا، کیونکہ بڑی ایک فیمس کوٹیشن ہے کہ if you want to change the whole world first change yourself and if you want to change yourself first change your perceptions
کہ اگر آپ ساری دنیا کو بدلنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو بدلیں، اور اگر آپ اپنے آپ کو بدلنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنی سوچ کو بدلیں۔ اگر ہم اپنی سوچ کو بدل لیں گے تو پھر ہم خود کو بدل لیں گے، اور جب ہم خود کو بدل لیں گے تو پھر ہم پاکستان کو بدلیں گے۔ ہماری سوچ بدلے گی تو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے تو پاکستان بدلے گا۔ اور اقبال نے بھی بڑے خوبصورت انداز میں کہا ہے کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویرا سے، بڑی زرخیز مٹی ہے ذرا نم تو ہونے دو۔ آپ اس ملک کا بڑا قیمتی اثاثہ ہے، اور اگر آپ چاہیں تو یہ سارے حالات تبدیل ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہمیں اپنی ذمہ داری ایمانداری کے ساتھ سر انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایک دوسرے کے لیے آسانیاں حاصل کرنے اور تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ آمین اللہ۔